अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हाज़िर हूँ आज एक नए सबक के साथ। आज हम अपनी नमाज़ ठीक करेंगे, नमाज का सबक पढ़ेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह से हमने अपना मदनी कायदा ख़त्म कर लिया है। इसके बाद अब हम कुरान पाक की तरफ जाएंगे। तो कुरान पाक की तरफ जाने से पहले मैंने सोचा कि हम अपनी नमाज़ उससे पहले ठीक कर लें, क्योंकि ये हम पर फ़र्ज़ भी है। और काफ़ी लोग ऐसे हैं जो अपनी नमाज़ तो पढ़ते हैं, 5 वक्त की नमाज़ें पढ़ते हैं, लेकिन उनको तजवीद उनको नहीं पता, जिसकी वजह से वो नमाज में काफ़ी ज़्यादा मिस्टेक कर देते हैं, लफ्ज़ को इतना गलत पढ़ देते हैं कि सवाब के बजाय हमें गुनाह होता है और दोबारा नमाज हमारे मुंह पर लुटा कर मार दी जाती है। तो जो हम मेहनत करते हैं हमें उसका अजर नहीं मिलता। तो आज हम अपनी एक छोटी सी कोशिश करते हैं ताकि हम अपनी नमाज ठीक कर लें और जो हम मेहनत करें उसका हमें अजर व सवाब भी मिले। तो क्योंकि कब्र में तो सबसे पहले नमाज का सवाल किया जाएगा और हम पर 5 वक्त की नमाज़ फ़र्ज़ है, तो सबसे पहले ज़रूरी है कि हम अपनी नमाज को ठीक कर लें। तो चलें अपनी सबक की तरफ आते हैं। उस सबक की तरफ आने से पहले एक छोटी सी गुजारिश है कि अगर वीडियो ये पसंद आए तो उसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करना सदका जारिया समझकर। जो लोग अपनी नमाज़ें ठीक करेंगे उसका अजर व सवाब आपको भी मिलेगा। और अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। तो चलें अपने सबक की तरफ जाते हैं। ताऊज़ और तस्मीया के साथ अपने सबक का आगाज़ करते हैं। ताऊज़ आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लफ्ज़ अल्लाह को पतला पढ़ना है क्योंकि इससे पहले ज़ेर आ रही है और मीम के ऊपर खड़ा मद्दा है, उसको लंबा करना है। और या साकिन से पहले ज़ेर आ रही है तो या मद्दा करना है, एक अलिफ के बराबर इसको खींच कर पढ़ना है। चीन की चीटी निकालनी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रॉ के ऊपर ज़बर खड़ा मद पेश आ जाए तो रॉ को ऊपर पढ़ा जाता है, यानी मोटा पढ़ा जाता है। तो निर्रहीम, हा को हलक के दरमियान से हीम। या साकिन से पहले ज़ेर है तो या मद्दा होगा। सना से हमने शुरू करना है नमाज का आगाज़। और आप लोग काफ़ी लोग ऐसे हैं जो पढ़ते हैं सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका। तो आप लोगों ने ऐसे नहीं पढ़ना, आपने एक एक लफ्ज़ के ऊपर गौर से देखना है ताकि आपको समझ आए। इसके बावजूद अगर आप लोगों को समझ नहीं आ रही तो आप मेरे से अपनी राय का इज़हार ज़रूर करना, मैं आपको इंशाल्लाह अच्छे तरीके से समझाने की कोशिश करूँगी। कैसे पढ़ना है, सीन की सीटी निकालनी है। सुब सुब क्योंकि सीन सीटी वाला हरूफ है। सुबहानकल्ला, लाम देखिए अल्लाह का लाम आ रहा है तो लाम से पहले अगर ज़बर आ जाए या लाम के ऊपर खड़ा लाम अल्लाह के लाम से पहले ज़बर या पेश आ जाए तो लफ्ज़ अल्लाह को मोटा पड़ा जाता है। यहाँ पर काफ के ऊपर ज़बर है तो अल्लाहुम्मा, कैसे सुबहानकल्लाहुम्मा कल्लाहुम्मा। लाम के ऊपर खड़ा मादा एक अलिफ के बराबर खींचा, मीम के ऊपर तशदीद है, मीम के ऊपर हमने गुन्ना करना है। सुबहानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका। वताबारा नहीं करना, रॉ को लंबा नहीं करना। कैसे करना है, वाता वाता वो ज़बर वा ता ज़बर ता वाता, वत्ता नहीं करना, वत्ता बारा नहीं बोलना, वाता बारा। वाता बारा कसमुका वाता आला जद्दुका वला इलाहा गैरुक। ये देखें वाता आ के आगे अलिफ था, इसको भी एक अलिफ के बराबर खींचा और लाम के ऊपर खड़ा मा था तो वाता आला, दोनों को एक एक अलिफ के बराबर खींचा। कैसे, दोबारा आप एक मेरे साथ मिलकर पढ़ लें। सुबहानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका वला इलाहा गैरुक। ये काफ़ी चीज़ ऐसी है, ये लाइन जो तकरीबन 50% लोग जो होंगे वो इसको गलती पढ़ते होंगे। तो इसकी आपने बार बार प्रैक्टिस करनी है। सुबह हा के ऊपर खड़ा मादा, हा को एक अलिफ के बराबर खींचना है। सुबहानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, क्या है, व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका। रॉ नहीं बोलना, रॉ के ऊपर ज़बर है तो व तबारक अस्मुका, सीन की सीटी, कसमुका व तआला जद्दुका। वाता बोलना है, वत्ता नहीं बोलना, वो ज़बर वा ता ज़बर ता वाता। वाता आला जद्दुका
ولا الہ غیرک. اس کے بعد تاؤس اعوذ باللہ. اعوذ ذال کو نرمی سے وہ ساکن سے پہلے پیش ہے تو وہ مدہ. اعوذ باللہ من الشیطان. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. نر را کے اوپر زبر ہے، را موٹا پڑا جائے گا. نر را جیم. جیم کو ہم نے کھینچنا ہے. میم کے نیچے جو زیر ہے وہ ساکن ہو جائے گی اور یا ساکن سے پہلے زیر آ رہی ہے تو یا مدہ ہو رہا ہے. من الشیطان الرجیم. تسمیہ بسم اللہ. اللہ کو پتلا پڑھنا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جو کھڑے مادہ ہیں ان کو ایک ایک الف کے برابر آپ نے کھینچ کر پڑھنا ہے. اس کے بعد سورۃ فاتحہ. الحمد. الحمد الحمد نہیں الحمد. ہا میم زبر ہم دال پیش دو. اس میں کوئی لفظ بھی کھینچ کر نہیں پڑھنا. الحمد للہ رب العالمین. الحمد للہ رب العالمین. الرحمن الرحیم. میم کے اوپر کھڑا مادہ ایک الف کے برابر کھینچا. الرحمن الرحیم. مالکی. میم کے اوپر کھڑا مادہ میم دونوں ہونٹوں کے خشک حصے سے. مالکی یوم الدین. یا وو زبر یو وو ساکن سے پہلے زبر آ رہی ہے تو وو لین ہو رہا ہے، اس کو کھینچنا نہیں ہے. یا وو زبر یو. یوم الدین. دال دو دفعہ پڑھا جائے گا. یومد میم دال زیر مد دال یا زیر دی. یوم الدین. دین. اشاکا. یہاں بھی یاد کے اوپر تشدید ہے، یا دو دفعہ پڑھا جائے گا. اشاکا نعبد و اشاکا نستعین. و اشاکا نستعین. الرحمن الرحیم. مالک یوم الدین. اشاک نعبد و اشاک نستعین. اہدی حمزہ ہا زیر اہدی. نصیرا. نون صاد زبر نص صاد زیر سی. نصیرا. را موٹا پڑا جائے گا، را کے اوپر زبر ہے. نصیرات المستقیم. طا لام زبر طا المستقیم. قاف حروف مستعلیہ ہے، قاف موٹا پڑا جائے گا. یا ساکن سے پہلے زیر ہے تو یا مدہ. اہدینا الصراط المستقیم. سیرا سواد موٹا بھی ہے، سیٹی والا بھی ہے، سیٹی نکالنی ہے. صراط الذین. صراط الذین. صراط الذین انعمت علیہم. علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. آمین. کیسے؟ غیر المغضوب. دو کو ہم نے کھینچا، داد وو پیش دوبی، وو مدہ ہو رہا تھا اس وجہ سے. غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. آمین. اس کے بعد سورۃ اخلاص. قل. کاف لام پیش کل. اگر اس کو آپ کل پڑھ دیں گے، پتلا پڑھیں گے کل، تو اس کا مطلب ہو جائے گا کھا لو واللہ ایک ہے. نعوذ باللہ اس کا مطلب قل کہو واللہ ایک ہے، یہ مطلب ہوتا ہے اس کا. موٹے کاف کے ساتھ اگر پڑھیں گے تو یہ چھوٹی چھوٹی سی مسٹیک ہے جو ہمیں معلوم نہیں ہے، جس کی وجہ سے بات کفر میں چلی جاتی ہے. تو آپ نے دو نقطوں والے کاف کو موٹا پڑھنا ہے جس جگہ بھی آ جائے. جو دوسرا کاف ہوتا ہے کش والا تو اس کو آپ نے باریک لہجے میں پڑھنا ہے، اس کو موٹا پڑھنا ہے. قل قل هو اللہ. لفظ اللہ سے پہلے زبر آ گئی، اللہ کو موٹا. قل ہو کو ہم نے کھینچنا نہیں ہے، ہا پیش ہو. قل ہو واللہ احد. احد حمزہ زبر آ ہا زبر ہا. احد. دو پیشیں جو ہیں وہ ساکن ہو گئی ہیں، رک کے ہم.
قل هو اللہ احد اللہ الصمد اللہ الصمد. اللہ کو موٹا، صاد کی سیٹی، صاد 2 دفعہ پڑھا جائے گا. اللہ الصمد. لم یالد، لم یالد، یہاں پہ ہم نے کسی کو نہیں کھینچنا. لم یالد ولم یولد. وو ساکن سے پہلے پیش آ گیا ہے تو وو مدہ ہوگا. ہم نے اس کو ایک الف کے برابر کھینچنا ہے. لم یالد ولم یولد ولم یکن لہ، ولم یا، یہ آپ کاف پتلا آ گیا. ولم یکن لہ، اس کو موٹا نہیں پڑھنا، اس کو آپ نے پتلا پڑھنا ہے. کل لہ کفوا احد. کیسے؟ قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد. ہو الٹا پیش سے اس کو بھی ایک الف کے برابر کھینچا. ولم یکن لہ کلہ، لا کلہ نہیں پڑھنا. ولم یکن لہ کفوا احد. تکبیر. اللہ اکبر. اللہ، ہو کو کھینچنا نہیں ہے، اللہ کو موٹا پڑھنا ہے. اللہ اللہ اکبر. حمزہ کاف زبر اک، با را زبر بر، را ساکن ہو جائے گا، رکیں گے تو اکبر. اللہ اکبر نہیں پڑھنا. کیا ہے؟ اللہ اکبر، کاف پتلا، اکبر. واللہ، اللہ اکبر. رکوع میں 3 بار کیا پڑھنا ہے؟ صبح، با کا کلکلا، کلکلا والا با ہے، سین کی سیٹی. سبحان ربی، ربی با دوہا پڑھا جائے گا. سبحان ربی یل عظیم، یل عظیم. سبحان ربی یل عظیم. بی کو آپ نے کھینچنا نہیں ہے، با کے نیچے صرف زیر ہے، با زیر بی. سبحان ربی یل عظیم. اس کے بعد جو باقی کا ہے وہ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں اس کو ہم ایک بار دوبارہ سے ریوائز کر لیتے ہیں، جو پیچھے سے ہم نے سبحان اللہ سے سٹارٹ کیا ہے، تاکہ مزید اگر کوئی مسٹیک ہے تو آپ لوگوں کی نکل جائے. سبحانک اللہم وبحمدک وتبارک اسمک وتعالی جدک وَلَا إِلَٰهَ غَيْرُكَ. کیسے؟ سبحانک اللہم وبحمدک وتبارک اسمک وتعالی جدک ولا إله غیرک. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین. سورۃ اخلاص. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد. اس کے بعد تکبیر. اللہ اکبر اللہ اللہ اکبر اکبر. اس کے بعد رکوع میں 3 بار. سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم. اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو چینل کو سبسکرائب کرنا، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا، اور اس کو صدقہ جاریہ سمجھ کر
زیادہ سے زیادہ شیئر کرنا تاکہ جن لوگوں کی نماز غلط ہے ان تک بھی یہ ویڈیو پہنچے اور وہ بھی اپنی نماز کو ٹھیک کریں، اس کا اجر و ثواب آپ کو بھی ملے اور اللہ عز و جل مجھے بھی عطا فرمائے۔ تو آج کا سبق بس یہاں تک تھا، انشاءاللہ عز و جل باقی جو نماز رہ گئی ہے وہ نیکسٹ ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے اپنا بہت زیادہ خیال رکھنا، دعاؤں میں یاد رکھنا خصوصی طور پر، اور اپنے ویڈیو کا اختتام ایک چھوٹی سی دعا کے ساتھ کرتے ہیں۔ چلیں آپ لوگ بھی میرے ساتھ مل کر پڑھ لیں۔ الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ وعلی آلک وصحبک یا حبیب اللہ، سبحانک اللہم وبحمدک لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک۔ الصلاۃ والسلام علیکہ یا نبی اللہ وعلی آلک وصحبک یا نور اللہ۔ اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔